اللہ तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, यूँ तो अल्लाह तबारक व तआला का नाज़िल किया कलाम और उसकी हर आयत मुबारका इंसान की पूरी ज़िंदगी को तब्दील करने की सलाहियत रखती है। लेकिन उसी कुरान में एक सूरत ऐसी भी है कि जिसे कुरान करीम की दुल्हन कहा जाता है, जिसे सूरह रहमान के नाम से याद किया जाता है। नाज़रीन मोहतरम, सूरह रहमान को कुरान करीम के अंदर दुल्हन की तरह क्यों करार दिया गया है और इस सूरत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का जिक्र क्यों किया है और इस सूरह मुबारक का नाम अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह रहमान क्यों रखा है। इस सूरह रहमान के पोशीदा असरार क्या हैं और ये सूरह रहमान किस तरह से हमारे दिलो दिमाग पर असर अंदाज होती है कि जिसे देखकर आज की जदीद साइंस भी हैरान है। और इस सूरह मुबारक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने कौन सी 4 बड़ी चीज़ों का जिक्र किया है जो कि अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों में से सबसे बड़ी नेमतें हैं। प्यार दोस्तों, सूरह रहमान के हवाले से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरतुर रहमान उरूसुल कुरान कि सूरह रहमान कुरान पाक की दुल्हन है। जिस तरह से दुल्हन को बहुत ज़्यादा सजाया संवारा जाता है और उसको सोने चांदी के कंगन पहनाए जाते हैं और निहायत ही उम्दा खुशबुएं लगाई जाती हैं ताकि दुल्हन दूसरी औरतों से मुमताज़ नजर आए, इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह रहमान को बेशुमार खुसूसियात अता की हैं। चुनांचे हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इसी हदीस मुबारक से इस तरह भी इशारा मिलता है कि जिस घर के अंदर सूरह रहमान की तिलावत की जाती है, हर किस्म की भलाई और खैर व बरकत उसके घर के अंदर आ जाती है। जिस तरह से नई दुल्हन का कदम घर वालों के लिए बाइस बरकत होता है। और ये मकूला बहुत ज़्यादा मशहूर है कि औलाद बाप की किस्मत की होती है और मालो दौलत ये दुल्हन की किस्मत का होता है। चुनांचे ये सूरत मुबारक भी चूँकि दुल्हन की मानिद है, लिहाजा जिस घर के अंदर इस सूरह मुबारक की तिलावत की जाएगी तो इस सूरह मुबारक के इस घर में नज़ूल होने की वजह से इंसान के बिगड़े हुए काम बनने शुरू हो जाएंगे। और ये सूरह मुबारक गुर्बत व अफलास से निकाल कर इंसान को गिना अता करने वाली है। और ये भी ऐन मुमकिन है कि क़यामत के दिन इसी सूरह मुबारक सूरह रहमान को दुल्हन बनाकर इंसान के साथ उसका निकाह कर दिया जाए। क्योंकि रिवायात के अंदर आता है, जो शख्स जितनी ज़्यादा तकवे, परहेजगारी और इखलास के साथ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करता है, उसकी जन्नती आमाल और वहाँ की नेमतें और वहाँ की हूरें इतनी ही खूबसूरत होती हैं। और इसी तरह से जिस तरह दुल्हन पर शर्म व हया का दुल्हन बनने के वक्त बहुत ज़्यादा गलबा होता है, चुनांचे ये सूरह मुबारक नाफरमान औलाद की काट है कि इस सूरह मुबारक को पढ़कर अगर पानी पर दम करके औलाद को जो कि नाफरमान हो पिला दिया जाए तो वो औलाद भी दुल्हन की तरह शर्म व हया करने लगेगी और इंसान की फर्मा बरदार हो जाएगी। और ये बात भी याद रखें कि जिस तरह से हम दुल्हन को सजाते संवारते हैं और उसे इंतहाई खूबसूरत तरीके से तैयार करते हैं, इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर एक सूरत ऐसी रखी है कि जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने खूब सजाया और संवारा है और इसी का नाम सूरह रहमान है। और इस सूरत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इंतहाई खूबसूरत अल्फाजों का इस्तेमाल किया है। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरह मुबारक को एक ऐसी तर्ज पर लिखा है कि अगर कोई खुश इल्हान कारी इस सूरत मुबारक को पढ़े तो इसके पढ़ने का अपना ही एक अंदाज है जो कि कानों के अंदर और इंसान के दिल के अंदर भी रस घोलना शुरू कर देती है। नाज़रीन मोहतरम, चूँकि इंसान निस्यान से है और बार बार अल्लाह तबारक व तआला की अदा की गई नेमतों को भूल जाता है, इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरह मुबारक यानी कि सूरह रहमान के अंदर बार बार फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का जिक्र फरमाकर इंसान को अपनी नेमतें याद दिलाई हैं ताकि इंसान जब जब इस सूरत मुबारक को पढ़े तब तब अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर सजदा शुक्र बजा लाए और अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों का हमेशा शुक्र गुजार रहे कि मेरे परवरदिगार ने मुझ पर कितनी रहमतें और कितनी नेमतें नादिल फरमाई हैं। प्यारे दोस्तों, ये बात भी याद रखें कि अल्लाह तबारक व तआला यूँ तो दुनिया में बसने वाले हर शख्स की पुकार को सुनता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक को अपनी खास तवज्जो के साथ समाअत फरमाता है। चुनांचे जब भी कुरान पाक को तिलावत करना चाहें या सूरह रहमान की तिलावत करनी हो तो इंतहाई खुश इल्हानी के साथ हमें चाहिए कि हम कुरान पाक की तिलावत करें। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कुरान को खुश इल्हानी के साथ नहीं पढ़ता वो हम में से नहीं है। और क्या पता जिस वक्त आप सूरह रहमान की तिलावत कर रहे हो तो अल्लाह तबारक व तआला की खास रहमत आपकी जाने मुतवज्जे हो, जिसकी वजह से आपके बिगड़े हुए काम बन जाए। क्योंकि अगरचे
ہم قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں اور ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ کون سن رہا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کو سن رہا ہوتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح سے جیسے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے نقل ہے کہ ایک دفعہ آپ تہجد کے اندر کھڑے ہو کر قرآن پاک کی انتہائی خوبصورت آواز کے ساتھ تلاوت فرما رہے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوا تو آپ نے سنا کہ آپ کا صحابی انتہائی خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت فرما رہا ہے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ان کی تلاوت کا انداز اس قدر خوبصورت معلوم ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کافی دیر تک کھڑے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاوت کو سنتے رہے۔ چنانچہ جب صبح وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے لحن میں سے لحن داؤدی عطا کیا ہے، کیونکہ تم قرآن پاک کے انتہائی عمدہ آواز کے ساتھ تلاوت کرتے ہو، اور رات کو میں تمہاری تلاوت سن رہا تھا۔ جبکہ ایک روایت کے اندر ہے کہ جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کان لگا کر قرآن پاک کو سنتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور کلام کو نہیں سنتا۔ ناظرین محترم، یوں تو قرآن پاک کے ہر لفظ کے اندر حسن معنوی اور حسن صوتی موجود ہے، لیکن سورہ رحمان کے الفاظ اس قدر اعلیٰ ہیں کہ یہاں پر آ کر حسن صوتی آپ کو اعلیٰ قسم کے کلائمیکس پر نظر آئے گا۔ ناظرین محترم، یہ سورہ مبارکہ قرآن پاک کے اندر اس وجہ سے بھی ممتاز ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ کی پہلی 4 آیات کے اندر 4 بڑی چیزوں کا ذکر کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت کے اندر ارشاد فرماتا ہے الرحمن۔ ناظرین محترم، لفظ رحمان پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ رحمان کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام، اور اس کا مادہ ہے رحمت۔ قرآن پاک کے اندر 2 ہی الفاظ ایسے ذکر کیے گئے ہیں کہ جن کا مادہ ایک ہے، ان میں سے ایک لفظ رحمان ہے اور دوسرا لفظ رحیم ہے۔ یہ دونوں ہی لفظ رحمت سے نکلے ہیں، اور اس سورۃ مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلا لفظ جو استعمال کیا ہے وہ ہے رحمان کا، یعنی کہ سب سے بڑھ کر مہربان، جس کی رحمت سمندر کی ابھرتی ہوئی لہروں کی مانند ہے، اور انسان کو سب سے زیادہ ضرورت اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی ہوتی ہے، کیونکہ رحمت ہی کے ذریعے سے انسان جنت کے اندر داخل ہو سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی بھی شخص اپنے اعمال کی وجہ سے ہرگز جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا، مگر جو شخص بھی داخل ہوگا تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے داخل ہوگا۔ چنانچہ ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اگرچہ وہ آپ ہی کیوں نہ ہوں، کیونکہ آپ تو رحمت للعالمین ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگرچہ میں ہی کیوں نہ ہو۔ چنانچہ یہ حدیث مبارکہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی کس قدر حاجت ہے، چونکہ انسان کو سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی حاجت ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورۃ مبارکہ کے اندر سب سے پہلی اور بڑی چیز رحمت کا ذکر کیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دوسری آیت میں ارشاد فرماتا ہے الرحمن علم القرآن، کہ رحمان وہ ہے جس نے تمہیں قرآن سکھایا۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عطا کیے گئے علوم میں سے سب سے بہترین علم جس کے اندر ہر چیز کا ذکر موجود ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام قرآن پاک ہے۔ چنانچہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کی گئی چیزوں میں سے دوسری بڑی چیز ہے، اور چونکہ انسان کو سب سے زیادہ حاجت علم کی ہوتی ہے کہ علم ہی کے ذریعے سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ تک پہنچتا ہے، اسی وجہ سے اس سورۃ مبارکہ کے اندر سب سے دوسری بڑی چیز جو کہ علم کی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، یعنی کہ قرآن پاک، اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ رحمان کی تیسری آیت مبارکہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے خلق الانسان، کہ رحمان وہ ہے جس نے انسان کو پیدا کیا۔ ناظرین محترم، یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کم و بیش 18,000 مخلوقات پیدا فرمائی ہیں، لیکن ان مخلوقات میں سے سب سے اشرف اور اعلیٰ مخلوق انسان ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیسری آیت مبارکہ کے اندر کائنات کی سب سے بڑی چیز یعنی کہ انسان کی تخلیق کے حوالے سے ذکر فرمایا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ چوتھی آیت مبارکہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے علمہ البیان، اور ہم نے انسان کو بیان کا طریقہ سکھایا ہے۔ ناظرین محترم، چاہے انسان کے پاس جتنے بھی علوم و معارف ہوں اور انسان علوم کی انتہا تک پہنچا ہو، جب تک وہ ان علوم کو الفاظ کے ذریعے سے کسی کے ساتھ بیان نہ کر پائے تو ان علوم کا کچھ بھی فائدہ نہیں ہے۔
اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیان اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کی گئی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ کے اندر بیان کا ذکر فرمایا ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ جہاں پر سائنس، ٹیکنالوجی اور انسانی علوم کی انتہا ہوتی ہے، وہاں سے روحانیت کا دائرہ کار شروع ہوتا ہے۔ چنانچہ ایک